बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान अलीशा शहजाद और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं। नाजरीन, आपने थंबनेल से अंदाज़ा लगा लिया होगा कि इमरान खान के हवाले से जो लॉन्ग मार्च की तैयारियां ज़ोरों शोरों से जारी है। जो असद कैसर हैं वो ऑफिशियली कह चुके हैं कि रवा हफ्ते पीटीआई जो है लॉन्ग मार्च करने जा रही है। काफ़ी देर से इस लॉन्ग मार्च का इंतज़ार किया जा रहा था, लेकिन ये लॉन्ग मार्च रवा हफ्ते क्यों किया जाएगा, किस चीज़ का वेट किया जा रहा है, किस शख्सियत का इंतज़ार किया जा रहा है, ये मैंने आपसे शेयर करना है। और उसके साथ मैंने आपको और भी बहुत सी खबरें जो मैंने आपको देनी है। जो साइफ़र के हवाले से चोरी चकारी की बातें चल रही हैं, कभी साइफ़र कहते हैं मौजूद नहीं है, फिर कहते हैं साइफ़र चोरी हो गया। अब इन्होंने ये बयानिया दिया मार्केट में कि जनाब साइफ़र चोरी हो गया और इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई होगी, असद उमर के खिलाफ कार्रवाई होगी, ये सारी बातें आई। लेकिन जब इन्होंने देखा कि ये तो बात जो हमने शोशा छेड़ा है ये हमारे ही पल्ले जो है ना वो हमारे पीछे पड़ गया है, हमें ही उल्टा इसका जो है भुगतान भुगतना पड़ रहा है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने बाद में ये बात की वजाहत दे दी कि जी हमारे पास साइफ़र की कॉपी और साइफ़र ओरिजिनल पड़ा हुआ है, साइफ़र मौजूद है। तो उस हवाले से मैंने आपको डिटेल बतानी है कि साइफ़र असल में चोरी किया किसने, वो चोर कौन है जो साइफ़र चोरी करके बैठे हुए हैं, और क्या उनके पास ये इख्तियार है कि वो ये साइफ़र अपने पास रखें या इसकी वो कॉपी अपने पास रखें। इस हवाले से बात करेंगे। उसके साथ नाज़रीन मैंने आपको ये भी बताना है कि नजम सेठी बहुत क्लियरली कुछ नाम वाज़े तौर पे, हमेशा से आपको पता वो कुछ चीज़ें ऐसी बातें करते हैं जो वो मार्केट में बयानियाँ फेंकते हैं और फेंकने के बाद चेक करते हैं कि अब आवाम का क्या रद्द अमल आता है। उनके हवाले से कुछ खबरें हैं वो आपको बताऊँगी। पीपल्स पार्टी ने चूँकि मैंने आपको अपनी वीडियो में कल भी बताया था कि इस वक्त मरियम नवाज़ साहिबा और पीपल्स पार्टी जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं वो आमने सामने खड़े हुए हैं। इनके दरमियान इस वक्त क्या टसल चल रही है तमाम तफसील मैं आपको बताऊंगी, और इस हवाले से सारी वीडियो आपको मेरे साथ सुननी पड़ेगी और देखनी पड़ेगी, मेरे साथ जुड़े रहना पड़ेगा। नाज़रीन सबसे पहले बात कर लेते हैं लॉन्ग मार्च के हवाले से। ये लोग तैयारियां तो करके बैठे हुए हैं, हर बारी पूरी कमर कसते हैं, पूरी तैयारियां करते हैं, बजट डिसाइड करते हैं कि अब इतने हमें शेल्स चाहिए, ये चाहिए, आंसू गैस शेल्स चाहिए, ये हमें इतना हमें सामान चाहिए, इतनी सिक्योरिटी चाहिए। फिर मुख्तलिफ शहरों से सिक्योरिटी मंगवाते भी हैं, लेकिन सब का सब धरा का धरा रह जाता है। इमरान खान हर बार इनकी जो प्लानिंग है उसको बिल्कुल तबाह बर्बाद कर देते हैं, और इस बार भी कुछ ऐसा ही है। ये कैसे ऐसा हो रहा है मैं इसमें आपके साथ एक ट्वीट शेयर करना चाहती हूँ। लॉन्ग मार्च तो होगा और रवा हफ्ते ही होगा, इसमें कुछ इंतज़ार किया जा रहा है जनरल बाजवा के हवाले से, क्योंकि आपको पता है फवाद चौधरी भी प्रोग्राम में कहते हुए दिखाई दिए हैं कि जनाब हमारे जब मामला ठीक चल रहे हैं तो ऑडियो लीक के हवाले से हम क्यों किसी से बात करेंगे, हम क्यों किसी से बहसेंगे, हम क्यों कहें कि इसकी तहकीकात हुई है, जो भी सिलसिला है। अब इस लॉन्ग मार्च के हवाले से एक ट्वीट सामने आई है कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद हाशिम, और उन्होंने ये ट्वीट करी है, और यहाँ से पता चलता है कि तहरीक इंसाफ अपने लॉन्ग मार्च की पूरी तैयारियां करके बैठी हैं। ज़रूरी नहीं है कि इस्लामाबाद को ही जो है वो मेन मरकज़ी निगाह का जो है वो बनाया जाए, जगह बनाया जाए, होगा ये। वो ये लिखते हैं कि कौन कहता है कि लॉन्ग मार्च के लिए डी चौक जाना ज़रूरी है। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे, पेशावर इस्लामाबाद मोटरवे और जीटी रोड पर आवाम का जमे गफ़ीर ही काफ़ी होगा। यानी कि फॉर एग्ज़ाम्पल कोई ब्लॉकेज होती है या आवाम को पहुंचने में मसला होता है तो उसकी ज़रूरत नहीं है जनाब, आप जहाँ पे मौजूद हैं वहीं पे लॉन्ग मार्च में शामिल हैं, और तहरीक इंसाफ इस चीज़ पे फुल तैयार है। इमरान खान कॉल देंगे तो आवाम तो निकलेंगे। इमरान खान की मौजूदा तहरीक के नतीजे में सबसे बड़ी ब्रेक थ्रू ये है कि मुल्क के वकला और स्टूडेंट्स साथ खड़े हो चुके हैं। आपने देखा ही है, कल भी इमरान खान ने पेशावर में एडवर्ड यूनिवर्सिटी में एड्रेस किया है, उन्हें 30th को ऑक्सफोर्ड यूनियन में बुलाया गया है, और जिस तरह उनकी इससे पहले जो उनकी एक्टिविटीज़ रही हैं वकला की तंजीमों में जाके उन्होंने एड्रेस किया है, और इस वक्त एक बहुत बड़ी तादाद इमरान खान के साथ है। तो जनाब ये लॉन्ग मार्च तो होगा, लेकिन बस अभी इंतज़ार किया जा रहा है। ये है लॉन्ग मार्च की अपडेट। अब मैंने इसके आगे जो आपको बताना है वो ये बताना है जनाब साइफ़र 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 की कहानियाँ सुन रहे थे, हम सुन रहे थे, पहले सुना साइफ़र है ही नहीं, फिर पता चला साइफ़र एक हकीकत है, फिर पता चला साइफ़र का एक वाकई वजूद है, वो एग्जिस्ट करता है, फिर साइफ़र जनाब गायब हो जाता है, मंजर आम से इसको हटाने के लिए गायब कर देते हैं। फिर इनको पता चलता है कि ये जो हमने कह दिया है इसके तो हमारे अपने पीछे पड़ गई है आवाम, और ये हमारे लिए ख़तरा बन गया, तो ये कह देते हैं जी कि हमारे पास मौजूद है। फिर अब वो साइफ़र
جس پہ آپ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے، اس کے خلاف اس چیز کا کیس اب بنانا چاہیے، کیونکہ یہ ان کی اسٹریٹجی ہے کہ انہوں نے عمران خان پہ کیسز بنا کے کوشش کرنی کہ کسی بھی ایک کیس میں عمران خان کو نااہل کیا جائے، تو یہ ان کی تیاری ہے۔ اب یہ تو ہو گیا، یہ سائفر آپ کی میری رسائی میں نہیں آ سکتا، اور جب عمران خان اس آڈیو لیک کرنے کا ایک فائدہ ناظرین بہت اچھے سے ہو گیا، وہ یہ ہوا، اور وہ عمران خان کو ہے کہ عمران خان یہ واضح طور پہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کنٹری کا نام نہیں لینا، ہم نے امریکنز کا نام نہیں لینا، سائفر ہے، اور اس وقت وہ وزیر اعظم کی دسترس میں ہی نہیں آ پا رہا، ان کی ایکسیس ہی نہیں ہے وہاں تک۔ تو خیر، سائفر کس کے پاس تھا؟ وہ دو چور کون ہیں کہ اگر یہ کاپی نہیں بھی مل رہی تھی اور یہ جو گورنمنٹ ہے اس چیز سے اناؤنس نہیں بھی کرتی، تو اس کے لیے دو لوگوں سے رابطہ کیا جا سکتا تھا جن کے پاس یہ سائفر موجود ہے بقول ان کے۔ نجم سیٹھی صاحب لکھتے ہیں 23 مارچ کو، I have a copy of secret letter that Imran Khan waved at the rally today۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عمران خان نے اپنی ریلی میں پہلی دفعہ سائفر دکھایا تھا اور ان سب کی جانیں نکل گئی تھیں، تو اس سائفر کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں، کلیم کرتے ہیں کہ میرے پاس وہ سائفر کی کاپی ہے۔ ایکچولی اٹ از دا پبلک ڈومین۔ IK از اے ڈرامے باز ہو پلیز مائنڈ گیم۔ عمران خان جو دماغ سے کھیلتا ہے، لوگوں کے ڈرامے باز اور یہ ساری باتیں۔ اب یہ ٹویٹ تو انہوں نے کر دی، اس کے بعد حامد میر صاحب چور نمبر 2، انہوں نے یہ ری ٹویٹ کیا اور لکھا I also have the copy، یعنی کہ میرے پاس بھی اس سائفر کی کاپی ہے۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ان پہ لگتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ان کی دسترس میں آنا نہیں چاہیے، ان کے سورس کون ہیں، ان کی رسائی اس تک کیسے پہنچی ہے، ان تک یہ چیزیں کیسے پہنچی ہیں، انہوں نے عوام کو یہ لکھا جس طرح ہے، یہ کلیم کیسے کیا جا سکتا ہے، اس پر پہلے ان سے آپ انویسٹیگیٹ کریں، ان پہ آفیشیل ایکٹ پہلے لگائیں، اور پھر اگر آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان پہ لگانا چاہیے، اور اگر یہ طریقے سے آپ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ آئین قانون کے مطابق ہے، وہ پھر آپ قانونی طور پہ دیکھیں، لیکن فی الوقت یہ دونوں کی جو ہے کیپیسٹی میں نہیں آتا کہ یہ لوگ یہ کریں۔ اس کے بعد جناب، اب نجم سیٹھی کا کیونکہ ذکر ہو رہا ہے، تو نجم سیٹھی نے اب ایک فرائیڈے ٹائمز میں جو ہے وہ لکھا ہے، کیونکہ فرائیڈے ٹائمز اور جو نیا دور ان کا الحاق ہو چکا ہے، تو فرائیڈے ٹائمز میں وہ لکھتے ہیں آڈیو کے لیک ہونے کے حوالے سے۔ میں آپ کو ایک ہی ون پیراگراف ٹائپ یا ون لائنر بتاؤں گی، آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اس وقت نیوٹرل امپائر نے بھی مداخلت کی تاکہ گفتگو میں توازن آ جائے۔ عمران خان اور ان کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کی آڈیو سامنے آ گئی، جس میں وہ تبادلہ خیال کر رہے تھے کہ مراسلے پر کیسے کھیلنا اور کس طرح اس کا تجزیہ کرنا ہے۔ یہ وہ سٹیٹمنٹ ہے جو نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں، لیکن ان کو کوئی پوچھے دائرے میں لا کے کہ بھائی آپ جس طرح کے بات کر رہے ہیں ان کے خلاف کیوں کوئی ایکشن نہیں ہو رہا، یہ ابھی تک اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے کیسے اتنے مطمئن بیٹھے ہیں، اور کوئی بھی چیز آتی ہے ان کے منہ میں، یہ دل میں جو بات آتی ہے یہ بول دیتے ہیں یا لکھ دیتے ہیں۔ تو یہ وہ چیزیں مین پوائنٹس ہیں جو میں نے آپ کو بتائیں، لیکن جانے سے پہلے ناظرین ایک آخری کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، اور ایک بہت امپورٹنٹ چیز میرے سامنے ہے، وہ یہ ہے جناب کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اس وقت آمنے سامنے کھڑے ہیں، کیونکہ اب یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ مریم ورسس بلاول چل رہا ہے، اور بلاول اور مریم جو ہیں ایک دوسرے کے مد مقابل آئے ہوئے ہیں۔ تو اس میں پرابلم یہ آ رہی ہے کہ پہلے تو فوکس کیا جا رہا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری ہیں وہی اگلے وزیر اعظم بنیں گے، ان پہ تھوڑی محنت کی جا رہی تھی۔ زرداری صاحب کہتے ہوئے دکھائی دے کہ میں بلاول کو اپنی زندگی میں جو ہے وہ وزیر اعظم بنتا دیکھنا چاہتا ہوں۔ ایک اسٹریٹجی چینج بھی ہوئی، پھر کچھ وقت کے لیے پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو تھوڑا رسپانس بھی کم دیا۔ پھر کیا ہوتا ہے جناب، اب مریم نواز جب اپنے کیس میں بریت لے لیتی ہیں، بری ہو جاتی ہیں، اور اب ان کے مد مقابل آ جاتی ہیں، یعنی کہ منہ کو ہی آ گئی ہیں پیپلز پارٹی کے، تو وہ یہ کہتے ہیں پہلے جناب الیکشن میں کھیلیں، الیکشن لڑیں، اس کے بعد پارلیمنٹ میں آئیں۔ آپ اس طرح تو کسی بھی ڈیزگنیشن پہ یا ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتی ہیں، اور نون لیگ کی کابینہ میں چونکہ ان کو شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اس لیے پیپلز پارٹی نے یہ بات کی ہے، اور کابینہ میں شامل ہونے کے لیے ان کا آپ کیبنٹ میں بالکل شامل ہو، لیکن آپ پہلے جائیں۔ تو مریم نواز صاحبہ پہلے جا کے آپ الیکشن لڑیں۔ یہ پی ڈی ایم وہی ہے جس میں پیپلز پارٹی اور بہت سی جماعتوں کا اتحاد ہے، اور یہ اتحاد کہاں تک اتحاد ہے آپ کو پتہ چل گیا، کیونکہ آلریڈی ان کی جو کابینہ وہ 74 رکنی لوگوں پر مشتمل ہے، یعنی کہ 74 لوگوں پر مشتمل ہے۔ پارلیمانی سیاست کی اگر بات کریں تو اس وقت پارلیمانی سیاست میں جو مریم نواز کی انٹری ہے وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے، یعنی کہ شہباز گروپ تو آپ سمجھیں ڈیڈ ہو چکا ہے، آؤٹ ہو چکا ہے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے مفادات کا ٹکراؤ شروع ہو چکا ہے، اور یہ وہ تمام تفصیلیں میں نے آپ کو بتانی تھی۔ پنجاب میں اگر ان کو حکومت ملے گی بھی جناب، اگر تو نون لیگ کے پاس اختیارات آ جاتے ہیں تو یہ حکومت مل بھی گئی
تو ہوگا کچھ یوں کہ اس حکومت کے ملنے کے باوجود شریف خاندان سے کوئی شخصیت پنجاب کے کسی بھی عہدے پہ فائز نہیں کی جائے گی، خاندان سے باہر کی جائے گی، یہ بھی سورسز بتاتے ہیں، کسی کا نام دیا جائے گا۔ اور نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتا دوں کہ نواز شریف کی واپسی کے لیے تو گرین سگنل ہے، لیکن پارلیمانی سیاست میں انٹری بند ہے، نو انٹری ہے۔ جہاں انٹری ہے وہاں یہ اتنی انٹری ہے کہ آپ آ جائیں، اور اس سے زیادہ نو انٹری کا بینر آگے لگا دیتے ہیں جی کہ پارلیمانی سیاست میں ہم آپ کو آپ کے کیسز کی وجہ سے نہیں گھسنے دیں گے۔ تو آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں اب یہ نیا کس پار بیٹھتی ہے۔ یہ ابھی تک انفارمیشن ہے، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پاس